شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان، نہایت رحم کرنے والا، دلدر دور کرنے والا، یعنی مختلف بیماریوں، مصیبتوں، پریشانیوں اور تکلیفوں سے ہمیشہ نجات عطا فرمانے والا، 70 ماہ سے زیادہ پیار کرنے والا، بے شمار نعمتوں اور لذتوں سے روزانہ نوازنے والا، ہم سب کو بار بار معاف کرنے والا اور ہمارے گناہوں کو ہمیشہ اچھے اثرات میں بدلنے والا ہے۔ بزم مہروی میں آپ کا میزبان، آپ کا طبیب، آپ کا معالج، ہربلسٹ نیچروپیتھک ڈاکٹر جمیل مہروی آپ کو خوش آمدید کہتا ہے۔ آج بزم مہروی میں جو ہمارا دوستو ٹاپک ہے وہ ہے کھانسی۔ بہت زیادہ کھانستے ہیں لوگ، کھانسی کرتے ہیں، کسی کی کھانسی خشک ہوتی ہے، کسی کی کھانسی جو ہے وہ بلغم ریشے والی ہوتی ہے، اور بہت سارے لوگ اسی کھانسی کا غلط علاج کرتے کرتے نمونیا تک، اور نمونیا سے پھر آگے دمے تک چلے جاتے ہیں، اور پھر ساری زندگی کے لیے ان کے ہاتھ میں انہیلر ہوتے ہیں، یعنی وہ منہ میں پمپ مار رہے ہوتے ہیں، اور اس کے بعد نیبولائزر ان کے پاس ہوتے ہیں، ان کا مقدر بنتے ہیں اور وہ نیبولائز کرتے رہتے ہیں اپنے آپ کو، یا ڈاکٹر کے پاس جا کر نیبولائز کرواتے رہتے ہیں۔ تو آج ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کھانسی کیا چیز ہے، کیسے ہے، اور اس کا اصل علاج کیا ہونا چاہیے، اور ہمیں کھانسی سے نجات کیوں نہیں ملتی، اور ہم کیا ایسے طریقے کریں کہ ہم گھر میں بھی بہت سارے ایسی چیزیں ہیں جو شروع میں سٹارٹ ہوں تو ہم فوری طور پر وہ کام کریں تو ہماری کھانسی جلدی ٹھیک ہو سکتی ہے، بنسبت اس کے کہ ہم انگریزوں کی فرنگی طب کی فرنگی دوائیوں کے پیچھے جائیں تو پھر ہمارا مسئلے بگڑتے بگڑتے جو ہے وہ وہاں تک پہنچتے ہیں کہ پھر لوگ کہتے ہیں کہ جناب ہمیں تو قبر کی دیواروں تک یہ لگتا ہے دوائی کھانی پڑے گی۔ تو ایسا بالکل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نظام صحت میں، طب نبوی کے اندر، طب یونانی کے اندر، اور خاص طور پہ قرآن کے اندر ایک میڈیکل سائنس ہے، اصل حقیقی معنوں میں سچی سچی جو سائنس ہے وہ قرآنک میڈیکل سائنس ہے۔ اس کی طرف ہمیں رجوع کرنا پڑے گا، اس کی طرف واپس لوٹنا پڑے گا۔ ہم جو ہے وہ بالکل اس کے اوپر عمل کر رہے تھے آج سے کچھ 100 سال پہلے، لیکن آہستہ آہستہ 100-150 سال کے درمیان ہمارے اندر ایک فرنگی طب نے آ کے جگہ لی، اور وہ نام نہاد جعل ساز دوائیوں نے انسان کا بیڑا غرق کر دیا۔ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ غیر طبعی موت مر کر دنیا سے رخصت ہو چکے ہوئے ہیں۔ سو آپ بھی اپنے آپ کو بیماریوں سے بچائیں اور اپنے آپ کو بیماریوں سے مستقل طور پر باہر نکالیں، انشاءاللہ شفا آپ کا مقدر ہوگی۔ تو آئیے چلتے ہیں دوستو آج کے اپنے ٹاپک کی جانب۔ تو دوستو آج ہم بات کرنے والے ہیں کھانسی کے اسباب اور اس کا علاج۔ مریض کو تمباکو، ترش، کھٹی اور ٹھنڈی چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ کھانسی جسم سے نکلنے والی ایک ایسی آواز ہے جو پھیپھڑوں، بڑی سانس کی نالیوں اور گلے میں جمع ہونے والے مواد یا گلے میں خراش کا باعث بننے والے مواد کو فطری انداز سے صاف کرتی ہے۔ اگر آپ کے بچے کو ہلکی بیماری ہے تو کھانسنا ایک عام بات ہے۔ اگر مریض کو صرف کھانسی ہے اور اس کے علاوہ کوئی اور علامات نہیں ہے تو یہ کوئی بڑی بیماری نہیں ہے۔ اگر مریض ڈاکٹر کو دکھائیں تو کھانسی کے ساتھ دوسری علامات سے ڈاکٹر کو تشخیص میں مدد ملتی ہے۔ دوسری علامات میں بخار، سانس لینے میں مشکل، ناک کا بند ہونا، انفیکشن یا گلے کی خراش کا ہونا شامل ہے۔ کھانسی کی آواز سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ گیلی، خشک یا بری آواز والی کھانسی ہے۔ ایسی کھانسی جس کا دورانیہ 2 ہفتے سے کم ہو شدید نوعیت کی کھانسی خیال کی جاتی ہے، اور 4 ہفتے سے زیادہ دیر تک رہنے والی کھانسی پرانی کھانسی کہلاتی ہے۔ کھانسی کے اثرات کا انحصار اس بات پر ہے کہ یہ کتنی دیر تک رہتی ہے۔ صرف کھانسی یا ایسی کھانسی جس میں ناک بھی بہنے لگے عام طور پر 1 سے 2 ہفتوں میں ختم ہو سکتی ہیں۔ عام طور پر کھانسی کی وجوہات میں سردی لگنا، دائمی نزلہ زکام، گرد و غبار، گرم و سرد ہوا، دھواں، ایئر کنڈیشن کا انوائرمنٹ، اس کے بعد بخار، نزلہ، وبائی، خسرہ، نمونیا، امراض قلب، امراض اعضائے تنفس، معدہ کے امراض، جگر اور گردہ کے مسائل، اور بعض دفعہ یہ وبائی طور پر بھی پھیل جاتا ہے۔
کھانسی پھیپھڑوں اور سانس کی نالیوں کو صاف کرنے کے لیے جسم کا قدرتی طریقہ ہے، یا یوں کہا جائے کہ کھانسی کوئی بیماری نہیں ہوتی بلکہ یہ ایک علامت، اور یہ پھیپھڑوں میں ہوا کے علاوہ دیگر مواد کو جسم میں داخل ہونے سے روکتی ہے۔ کھانسی کی سب سے عام وجہ ایک وائرل انفیکشن ہے، جس سے کہ عام زکام، اس سے ناک اور گلا بند ہو جاتا ہے۔ بند ناک کا مواد گلے میں گرنے سے کھانسی کا باعث بنتا ہے، اور یہ کھانسی اس مواد کو پھیپھڑوں میں گرنے سے روکتی ہے۔ کھانسی کی دو بڑی قسمیں ہیں، ایک خشک اور دوسری بلغمی یعنی تری والی۔ دھسکا ہوتا ہے تو توجہ سے علاج نہ کیا جائے تو پھیپھڑوں میں زخم پیدا ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ سردی کی کھانسی یا تر کھانسی اکثر بچوں اور بوڑھوں کو موسم سرما میں ہوتی ہے۔ اس میں سفید زردی مائل بلغم نکلتا ہے۔ اگر اس طرف توجہ نہ دی جائے تو یہ عارضہ پرانی کھانسی میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ اکثر زیادہ عمر کے افراد کو سردیوں میں ہوتی ہے۔ صبح اور رات کو سوتے وقت کھانسی زیادہ ہوتی ہے۔ بلغمی کھانسی میں سانس کی تنگی ہوتی ہے، بلغم زیادہ خارج ہوتی ہے اور کھانسی بار بار اٹھتی ہے۔ خشک کھانسی میں بلغم بہت کم خارج ہوتی ہے۔ عارضہ امراض گردہ، امراض دل اور نقرس یعنی جوڑوں کے مریضوں کو زیادہ ہوتا ہے۔ پرانی کھانسی میں اعضائے تنفس خصوصاً ہوائی نالیوں کی اندرونی جھلی میں پرانی سوجن ہوتی ہے، اور یہ کمزور مریضوں کو زیادہ ہوتی ہے۔ شدید کھانسی میں بار بار کھانسی اٹھتی ہے، جس سے ہوائی نالیوں کے اندر سوجن ہو جاتی ہے۔ بچے، بوڑھے اور کمزور اشخاص کو زیادہ ہوتی ہے۔ مرض کی شدت کی وجہ سے بخار بھی ہو سکتا ہے دوستو، اور کالی کھانسی اکثر بچوں کو ہوتی ہے۔ دورہ سے ہوتی ہے، یعنی بار بار دورے پڑتے ہیں کھانسی کے۔ کھانستے کھانستے الٹی وغیرہ بھی ہو جاتی ہے۔ چہرہ متورم یعنی چہرے پہ سوج اور نیلا بھی ہو جاتا ہے۔ آواز سیٹی کی طرح سے نکلتی ہے۔ تو لیموں کے عرق سے تولیے کو تر کر کے سینے کو لپیٹنے سے بھی کھانسی میں آرام آتا ہے۔ گرم دودھ میں شہد ملا کر پینے سے پھیپھڑوں سے بلغم صاف ہو جاتا ہے۔ نمک کے پانی سے غرارے کرنے اور نمک کے گرم پانی کا بھاپ لینے سے ناک اور گلے کی سوزش میں کمی آتی ہے، اور سانس کی نالی پر حملہ کرنے والے جراثیم بھی مر جاتے ہیں۔ اس طرح کھانسی پر بھی قابو پایا جا سکتا ہے۔ ادرک کا رس 1 چمچ اور خالص شہد 1 چمچ ملا کر مریض کو چٹائیں تھوڑا تھوڑا، تو یہ بھی موسم سرما کی کھانسی کا مجرب علاج ہے۔ یہ گلا خرابی کے لیے بھی بہت اچھا ہے۔ دال چینی پسی ہوئی 1 چمچ 1.5 پیالہ پانی میں ابال لیں، جب 1 پیالی رہ جائے تو پی لیں اس کا کعبہ بنا کر، تو یہ بھی بہت اچھا ہے۔ اس کے بعد مچھلی کے کانٹوں کو جلا کر سفوف کر کے شہد میں ملا کر بچوں اور بڑوں کو چٹائیں۔ عام کھانسی اور خاص کر کالی کھانسی کا مجرب علاج ہے۔ 1 لیموں کو آدھا کر لیں اور اس پر تھوڑا سا نمک ڈال کر اس کو چاٹ کے اس کا سارا رس پی جائیں۔ اس کو دن میں 2 بار دہرانے سے آپ گیلی کھانسی سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ شہد کو ابال کر پتلا کر لیں، اس میں تھوڑی سی دال چینی اور لیموں کا رس ملائیں اور اس کو ٹھنڈا ہونے دیں۔ اس سیرپ کو دن میں 3 بار استعمال کریں۔ یہ خشک کھانسی سے نجات دلا دے گی۔ سونے سے پہلے ٹخنوں پر وکس بام لگا کر سوئیں، اس سے کھانسی میں کافی حد تک کمی واقع ہوگی۔ گرم دودھ میں کالی مرچ اور ہلدی ملا کر پینے سے خشک اور دائمی کھانسی سے نجات حاصل ہوگی۔ 1 پیاز کو رگڑ کر اس میں 3 چائے کے چمچ چینی ملا لیں، اس کو 15 منٹ تک پکائیں اور پھر اس کو چھان کر پی لیں۔ یہ تمام قسم کی کھانسی کے علاوہ اکسیر کا درجہ رکھتا ہے۔ گلے پر ملنے سے گلے کی خشکی اور خارش سے نجات میں حاصل ہوتی ہے۔ سونے سے پہلے تھوڑی سی تازہ ملائی کھانے سے بھی خشک کھانسی کا علاج ممکن ہے۔ اس کے بعد صبح تک اور کچھ کھانے سے پرہیز کریں۔ لہسن کی چند گٹھلیاں لے کر پانی میں 15 منٹ ہلکی آنچ پر ابال لیں، پھر اس میں شکر ملا کر استعمال کریں۔ اس کو دن میں 3 بار استعمال کرنے سے خشک اور دائمی کھانسی سے چھٹکارا حاصل ہوتا ہے۔ مٹن کا سوپ یعنی بکرے کے گوشت کی یخنی یا دیسی انڈا دودھ میں ملا کر پینے سے کھانسی اور گلے کی بیماری سے چھٹکارا حاصل ہوتا ہے۔ اسے سونے سے پہلے اور صبح اٹھ کر استعمال کریں۔ کالی چائے میں 1 ٹکڑا ادرک ملا کر پینے سے بھی سرد کھانسی جو ہوتی ہے اس کو
अफाका होता है। एलोवेरा जेल के जूस में 2 चम्मच शहद मिलाकर पीने से खांसी के मसाइल से छुटकारा हासिल होता है। तो दोस्तों, गर्म दूध में देसी घी मिलाकर नीम गर्म पीने से भी आपकी खुश्क खांसी जो है वो घर बैठे मुफ्त में ठीक हो सकती है। इन चीजों पे हमें तवज्जो देनी पड़ेगी। लेकिन हम ठहरे पाकिस्तानी, लेकिन दवाइयां खाते हैं अंग्रेजों, फरंगियों की, वेस्टर्न मेडिसिन के ऊपर लग चुके हुए हैं, जिसमें एंटीबायोटिक्स हैं, एंटी एलर्जी हैं, स्टीरॉइड्स हैं, और ये फिर इस बीमारी को बढ़ाते बढ़ाते आपको दमे तक और फिर दमा आपका दम निकाल कर रहता है। अगर आप इन दवाइयों से निजात हासिल करना चाहते हैं तो अल्लाह ताला के निज़ाम से तिब्बे नबी और तिब्बे कुरानी की तरफ लौट आइए, जहाँ पे अल्लाह ने आपके लिए हर बीमारी की शिफा रखी है। इसके साथ ही बज़्म महरवी में आपने तबीब, आपने मुआलिज, हर्बलिस्ट, नेचुरोपैथिक डॉक्टर जमील महरवी को इजाज़त दीजिए। फिर मिलते हैं इंशाअल्लाह, तब तक अपनी दुआ में याद रखिएगा और देखते रहें महरवी टीवी और शेयर करते रहें, दूसरों को भी ये सदका जारिया है। अल्लाह हामी नासिर।